video will be about slowing down the cash payout process. अब आपने जिनको पेमेंट करनी है, ऑब्वियसली हर फर्म का ख्वाहिश होती है, हर फर्म की विश होती है कि जब भी वो कैश रिसीव करे तो वो क्विकली फास्ट प्रोसेस के थ्रू उसको रिसीव हो जाएँ और जब उसको किसी को पे आउट करना पड़े तो वो एक स्लोइंग प्रोसेस हो सो दैट कि जो है ग्रेजुअली उनकी जो कैश बैलेंस है वो उनकी कंपनी के हाथ से निकल के दूसरी कंपनी तक जाए। सडनली आपको कैश बैलेंस जो है आपकी उससे न आपकी कंपनी से विथड्रॉ ना हो। तो जब जब आप पे आउट करने की कोशिश करते हैं देन यू वांट टू स्लो डाउन दैट प्रोसेस और स्लो डाउनिंग के लिए आपको जो डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट आप यूज़ कर सकते हैं वो है कि प्लेइंग द फ्लोट। पहला तो ये है कि डिफरेंट फ्लोट्स जो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए डिपॉज़िट फ्लोट है, टाइम फ्लोट है, प्रोसेसिंग फ्लोट है, उनको हम यूज़ कर सकते हैं या कंट्रोल ऑफ डिस्बर्समेंट्स के डिफरेंट प्रोसेसेस हैं, मेथड्स हैं, उनको हम यूज़ कर सकेंगे या हम जो है रिमोट एंड कंट्रोल्ड डिस्पर्सिंग प्रोसेस के थ्रू स्लोइंग डाउन कर सकते हैं। पहला जो है आपके पास प्लेइंग द फ्लोट कि आप जो डिफरेंट फ्लोट्स हैं, टाइम फ्लोट है, प्रोसेसिंग फ्लोट है, डिपॉज़िट फ्लोट है, उनको यूज़ करते हैं। उनको यूज़ करके आप लोग नेट फ्लोट निकालते हैं, वो क्या है? द डॉलर डिफरेंस बिटवीन द बैलेंस शोन इन द फर्म्स चेकबुक बैलेंस एंड द बैलेंस ऑफ द बैंक्स बुक कि आपका जो डिफरेंस होता है, आपकी चेकबुक का जो बैलेंस है, उसके दरमियान और वो अकाउंट्स का बैलेंस जो बैंक अपना मेंटेन कर रहा होता है, उनके दरमियान जो डिफरेंस होता है, उसको हम नेट फ्लोट कहते हैं। नेट फ्लोट ऑब्वियसली नेट फ्लोट से आपने तो जब भी चेक दिया तो आपने वहाँ पे रिमेनिंग अमाउंट लिख ली, उसको आप फ़ौरन जो है वो वहाँ से पता चल सकता है कि आपकी टोटल अमाउंट कितनी थी, कितनी डिसबर्स्ड हो गई है, कितना आपने पे आउट कर दिया है और कितनी जो है आपके पास रिमेनिंग बचती है, आपको उस वक़्त पता चल जाएगा। लेकिन बैंक की जो बैंक बुक्स होंगी, उनमें जो एंट्री होगी डेबिट एंड क्रेडिट की वो डिफरेंट्स होंगी। ठीक है, ऑब्वियसली जब भी अब वो उसको कोई इंस्ट्रूमेंट रिसीव होगा तो वो उसको पहले सबसे पहले वो उसको अपने जो है जर्नल लेजर में एंटर करेंगे इन दैट कॉलम। उसके बाद वो प्रोसेस करेंगे, प्रोसेस करने के बाद जब तक उनको चीज़ मिल नहीं जाती उस वक़्त तक वो जो है वो प्रोसेस गुज़रता रहेगा और उस दौरान अगर आप बैलेंस चेक करेंगे बिटवीन योर चेक बुक बैलेंस एंड द बैंक्स बैलेंस तो आपको जो डिफरेंस नज़र आएगा उसको हम नेट फ्लोट कहेंगे। लेकिन फ्लोट की डिफरेंट फ्लोट्स की एग्जिस्टेंस की वजह से जो जो डिफरेंस एग्जिस्ट हो रहा है बिटवीन द बैलेंस ऑफ फर्म इन देयर ओन कैश बुक्स एंड द बैंक्स कैश बुक तो उसको हम नेट फ्लोट कहेंगे। आप चेक आज लिखें तो उसको आप उसी वक़्त सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है? अब लेकिन वो चेक जब तक वो क्लियर नहीं होगा उस वक़्त तक वो फ्लोट क्रिएट होगा। इस फ्लोट को हम यूज़ करके स्लोइंग डाउन प्रोसेस को पेमेंट्स के पे की प्रोसेस को हम स्लो डाउन कर सकते हैं। The second process to slow down the payments process that is to control of disbursement कि आप अपनी disbursements का जो process है उसको आप control कर लें. Firms should be able to shift funds quickly to banks from which disbursements are made. And second thing is that generate daily detailed information on balance, recipients and disbursement. जब आपको जो है फर्म्स की के पास इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि वो अपने फंड्स को फौरन बैंक्स के की तरफ ट्रांसफ़र कर सकें, फ़ौरन तक पहुँचा सकें ताकि वो डिसबर्समेंट के प्रोसेस को स्टार्ट कर सकें। फिर उसके बाद आपके आपके पास डेली जो है बेसिस पे इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, आपका बैलेंस कितना है, आउटफ्लो क्या हुआ है, इनफ्लो क्या हुआ है, रिसिपिएंट्स क्या हैं, डिसबर्समेंट्स क्या हैं, ये सारी चीज़ों के पास आपकी एक डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन डेली बेसिस पे मौजूद होनी चाहिए सो दैट कि जो आपका डिफरेंसेस हैं वो क्रिएट ना हो, कहीं गलती की गुंजाइश मौजूद ना हो। अब इसका सॉल्यूशन क्या है कि आप सेंट्रलाइज्ड पेएबल्स इनटू सिंगल अकाउंट या अकाउंट आप वो इस तरह का प्रोसेस आप यूज़ करें कि एक अकाउंट आप यूज़ करें, वहीं से आपको जो है वो डिफरेंट भी जो भी ट्रांज़ैक्शन करनी मेंटेन करना पड़े। इस तरीके से आपका जो कंट्रोल है डिस्बर्समेंट के प्रोसेस पे वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सकता है। देन हाउ वी कैन मैनेज डिस्बर्समेंट प्रोसेसेस उनको हम मैनेज करने के लिए जो पैरा इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ कर सकते हैं पेएबल थ्रू ड्राफ्ट कि आपने जिसको पेमेंट देनी है तो आप उनको जो है एक ड्राफ्ट जो चेक लाइक इंस्ट्रूमेंट होता है वो पे कर देते हैं, उनको दे देते हैं। पेएबल थ्रू ड्राफ्ट जो है वो किसी भी बैंक का एक चेक होता है, ड्राफ्ट होता है, उसको आप दे देते हैं जब तक जो है वो आपसे फिर पूछा जाता है कि जी आपका ड्राफ्ट जो भी जिस बंदे के आपने
نام پہ ڈرا کی ہوتا ہے، جب وہ بینک میں لے کے جاتا ہے پھر بینک آپ سے پوچھتی ہے کہ ویدر آپ اس کو پیمنٹ کو ایکسیپٹ کریں گے یا ریفیوز کریں گے، تو اس کے بارے میں آپ کو ایزیلی جو ہے وہ آپ اس سے آپ جو ہے جو پروسیس ہے پے آؤٹ کا اس کو سلو کر سکتے ہیں۔ اس کا جو ایڈوانٹیج وہ آپ کو یہ ہے کہ اٹ ڈیلیز دا ٹائم ٹو ہیو فنڈز آن ڈپازٹ ٹو کور دا ڈرافٹ، اینڈ سیکنڈ تھنگ کہ سم سپلائرز پریفر چیکس، thirdly banks will impose a higher service charge due to the its additional handling، کہ جو obviously جو ڈرافٹ ہے اس کے لیے ایک اسپیشل ہینڈلنگ ریکوائرڈ ہوگی، اسپیشل انسٹرومنٹ یوز ہو رہا ہے تو اس کے لیے ڈفرینٹ اسپیشل پروسیسز بھی ہوں گے، تو بینکس اس کے لیے چارجز بھی پھر آپ سے ہائر لے گی۔ میتھڈز آف مینیجنگ ڈسپرسمنٹ میں تو سیکنڈ تھنگ ہے ٹو سلو ڈاؤن دا پروسیس، دیٹ از پے رول اینڈ ڈیویڈینڈ ڈسپرسمنٹ، دا فرم اٹمپٹ ٹو ڈیٹرمائن ویدر پے رول اینڈ ڈیویڈینڈ چیکس ول بی پریزنٹڈ فار کلیکشن۔ فرم جو ہے وہ ڈفرینٹ ٹائم پہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ پے رول آپ کے جتنے بھی لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں اور جو بھی آپ کے وہاں پہ شیئر ہولڈرز ہیں، جتنے بھی لوگوں کے پے رول کا بھی آپ ڈسپرسمنٹ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ڈیویڈینڈ کی ڈسپرسمنٹ کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ کی جو کلیکشنز میں سے۔ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ مینی ٹائمز سیپریٹ اکاؤنٹ از سیٹ اپ ٹو ہینڈل ایچ آف دیز ٹائپ آف ڈسپرسمنٹ۔ آپ پے رول کے لیے الگ اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں، ڈیویڈینڈس کے لیے الگ اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں، اور وہ آپ نے ایک اسکیجول کی، جس طرح آپ کی گورنمنٹ کی سیلریڈ پرسنز ہوتے ہیں اس کے لیے گورنمنٹ ایک اسکیجول پروسیس دیکھ لے بنا ہوا ہے کہ 30 29 28 کو جو ہے یا فرسٹ یا سیکنڈ کو یہ 4 5 6 دنوں کے اندر اندر ڈسپرسمنٹ پے رول میں سے ہو جائیں گی۔ گورنمنٹ کی جو سینٹرلائزڈ اتھارٹی ہے، سینٹرل ایک جو آپ کی ڈپازٹری ہے، وہاں سے آپ کے ڈفرینٹ جتنے بھی ہیڈز ہیں آپ کی گورنمنٹ کے، ان کو جو ہے وہ ایک اسپیسیفک ڈیٹ پہ جو ہے وہ فنڈز وہاں سے ڈسپرس ہو جائیں گے، پھر وہاں سے آگے ان کی جتنی بھی سبسڈیریز ہوں گے ان کو ود پیسج آف ٹائم وہ آہستہ آہستہ ڈپازٹ کرتے جائیں گے، اور فنڈز کین بی ڈپازٹڈ بیسڈ آن ایکسپیکٹڈ نیڈ، جو بھی آپ کی ٹوٹل نیڈ ہوتی ہے اس کے اکارڈنگلی آپ جو ہے پے رول اینڈ ڈیویڈینڈ ڈسپرسمنٹس میں نیڈس کے اکارڈنگلی فنڈز کو ڈپازٹ کر سکتے ہیں۔ اینڈ اس کا جو آپ کو موسٹ جو ایڈوانٹیج ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایکسیسو کیش بیلنس آپ کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اتنا ہی کیش بیلنس رکھیں گے جو آپ کی منیمم نیڈس کو پوری کر سکتا ہوگا، جو آپ کی ضرورت کو بآسانی پورا کر سکے گا۔ تھرڈ تھنگ از زیرو بیلنس اکاؤنٹ۔ زیرو بیلنس اکاؤنٹ سے مراد کیا ہے کہ آپ ایک ایسا اکاؤنٹ مینٹین کرتے ہیں جس میں بیلنس جو ہے وہ زیرو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کسی نہ کسی دوسرے اکاؤنٹ کے ساتھ لنکڈ ہوتا ہے، ایسوسیٹڈ ہوتا ہے۔ اب آپ نے کسی کو پیمنٹ دینی ہے تو اس کو پیمنٹ دینے کے لیے آپ اس کا چیک جو ہے وہ زیرو بیلنس اکاؤنٹ ہولڈر کا جو ہے وہ چیک اس کو دیں گے، اور جب تک آپ اس میں فنڈ ٹرانسفر نہیں کریں گے وہ چیک کیش نہیں ہو سکے گا، ٹھیک ہے، اور جب آپ وہاں سے فنڈز کو ٹرانسفر کریں گے تو وہاں سے وہ چیک بآسانی کیش کر لے گا، چیک کیش ہو گیا، باقی بیلنس پھر مڑ کے زیرو ہو جائے گا۔ اس طریقے سے آپ کا جو ایکسیسو بیلنس ہے، ایکسیس بیلنس ہے، اس اکاؤنٹ میں پھر مزید نہیں رہے گا، نہیں ضرورت ہوگی۔ آپ جب آپ کو ضرورت پڑے گی آپ اس میں جو ہے وہ ٹرانزیکشن کے اس میں آپ اپنا فائنینس یا فنڈ ٹرانسفر کر دیں گے، آپ کی نیڈ پوری ہو جائے گی، واپس بیلنس اس کا پھر زیرو ہو جائے گا، کیونکہ وہ ایک آپ اس جو ہے وہ سیپریٹ اکاؤنٹ کے طور پہ یوز کر رہے ہیں، سائیڈ اکاؤنٹ کے طور پہ یوز کر رہے ہیں۔ پہ جو اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اٹ ایلیمینیٹس نیڈ ٹو ایکوریٹلی اسٹیمیٹ ایچ ڈسبرسمنٹ اکاؤنٹ۔ اب آپ کو جو ہے وہ بار بار اس کو جو ہے اس کے حساب کتاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈسبرسمنٹ کے لیے ہے صرف، تو بس اس میں سے جب بھی جس وقت بھی کوئی ڈسبرسمنٹ کرنی ہوگی تو اس کو آپ اس اکاؤنٹ کے تھرو کر لیں، زیرو بیلنس اکاؤنٹ کے تھرو جس بھی کو بھی کرنی ہے، تو وہ جب بھی ڈسبرسمنٹ کا پروسیس پورا ہو جائے گا واپس اس کا بیلنس زیرو ہو جائے گا۔ جب کبھی بھی آپ کو ضرورت پڑے ڈسبرسمنٹ کی تو آپ اس کے پروسیس کے تھرو ہیلپ آؤٹ لے سکتے ہیں۔ اونلی نیڈ ٹو فارکاسٹ اوور آل کیش نیڈ، اس کو آپ مینٹین کرنے کے لیے آپ کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کو صرف کیش نیڈ کا اوور آل پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی ٹوٹل کیش نیڈ کتنی ہے۔ فورتھ تھنگ از ریموٹ اینڈ کنٹرولڈ ڈسپرسنگ۔ ریموٹ اینڈ کنٹرول ڈسپرسنگ سے مراد ہے کہ ایک سسٹم ان وچ a firm's directs check to be drawn on a bank that is geographically remote from its customer so that کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ ٹائم مل سکے۔ آپ ایک دور دراز کے علاقے کی آپ کی جو بینک برانچ ہوتی ہے اس کا چیک کسٹمر کو دے دیتے ہیں، سو دیٹ کو آپ کو ایک ٹائم مل جائے اس کی چیک کلیئرنگ ٹائم میں،
اور آپ اس دوران جو فنڈز ہیں ان کو آپ یوٹیلائز کر سکیں. دس میکسیمائزز ڈسپرسمنٹ فلوٹ کے اس طرح آپ کا جو ڈسپرسمنٹ فلوٹ ایگزسٹ کرتا ہے اس ریموٹ ڈسپرسمنٹ پروسیس میں وہ زیادہ ہوگا. کنٹرول ڈسپرسمنٹ سے کیا مراد ہے؟ A system in which the firm directs check to be drawn on a bank that is able to give early or mid-morning notifications of the total dollar amount of checks that will be presented against the account that day. کہ آپ اس طریقے کا آپ کا بینک اکاؤنٹ رکھا ہوتا ہے آپ نے جو ایک دن میں کسی خاص ٹائم تک جو ہے وہ ایکٹیو ہوگا، اس سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اس سے پیمنٹ آپ ریسیو کر سکتے ہیں. اور ٹائم جب آپ کا گزر گیا تو اس کے بعد پھر وہ اکاؤنٹ جو ہے اس سے آپ ٹرانزیکشن نہیں کر سکتے. سپوز آپ ارلی مارننگ کر لیں، 10 بجے تک کر لیں، 12 بجے تک کر لیں، آپ ہے خاص ٹائم تک آپ نے اگر اس کو میٹ کر لیا تو ویل اینڈ گڈ. اگر اس ٹائم تک آپ بینک میں نہیں جا سکے تو آپ اس کو پھر آپ کو نیکسٹ ڈے میں آنا پڑے گا جب بھی وہ اسکیجولڈ ہوگی. اس طریقے سے ہم کنٹرول ڈسپرسمنٹ کے تھرو آپ پروسیس آپ پیئنگ آؤٹ کو سلو کر سکتے ہیں. لیٹ چیک پریزنٹمنٹس آر منیمل which allows more accurate prediction of disbursement on day to day basis. کہ اب آپ کو جو بآسانی پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کا جو ہے کتنی ڈسپرسمنٹ ہوگی، یہ کتنی رہتی ہے، آپ کو مزید کتنی ضرورت ہے، وہ ساری چیز کے بارے میں آپ اندازہ ریموٹ اینڈ کنٹرول ڈسپرسمنٹ پروسیس کے تھرو لگا سکتے ہیں.